امام اهل السنه مجدد دین و ملت پروانہ شمع رسالت شاہ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی علیہ الرحمۃ کلام پیش کرتا ہوں. پہلی بار ہالینڈ میں پیش کر رہا ہوں، یہ کلام پہلے پیش کیا ہے لیکن ہالینڈ میں نہیں پیش کیا، ہالینڈ میں پہلی بار پیش کر رہا ہوں. لکھتے ہیں امام کہ وہ سویلا نازار رہتے کہتے ہزار